मुकर्रम नूरे मुजस्सम शाह मोहम्मद पैगम खान नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दसा पर जिसके सदके अल्लाह ने पूरी कायनात को सजाया भी है और बनाया भी है। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह की आवाज आए मुझे भी होता है, मेरे साथ होता ना करें, सुभान अल्लाह कह दें। सुभान अल्लाह। अब तफसील में हम नहीं जाना चाहते क्योंकि मौजू बहुत लंबा है, हमने थोड़े के वक्त के अंदर जो है ना मौजू को क्लोज करना है। मौजू बहुत लंबा है, मौजू को समेटना जो है ना मुश्किल हो जाएगा, तो कोशिश करो मैं जल्दी जल्दी जो है मौजू को बयान कर दूँ। आज का मौजू है ग़ज़वा-ए बदर। ग़ज़वा-ए बदर, बिल्कुल बोलिए, ग़ज़वा-ए बदर। अच्छा, कोई बच्चा बता सकता है ग़ज़वा बदर में कितने सहाबा शहीद हुए? कोई बच्चा बता दे। मैं पूछ रहा हूँ कि कितने सहाबा शहीद हुए ग़ज़वा-ए बदर के अंदर? कोई आगे बता सकता है? आप सारा सुनते नहीं। 70 के करीब। मैं दोबारा फिर सवाल कर रहा हूँ आप सबसे, अगर कोई बताएगा तो उसके लिए शाबाश, शायद मैं मिंबर रसूल से दे दूँ कि अगर किसी आदमी को पता है कि ग़ज़वा-ए बदर के अंदर कितने सहाबा शहीद हुए, कोई बता सकता है? 70 भी ग़ज़वा-ए उहद की बात है। 14 हो सकते। हाँ शाबाश, बहुत अच्छी। 14 हो सकते नहीं हैं, शक की गुंजाइश ना रखो। 14 सहाबा के नाम शहीद हुए, लेकिन अब मैं शुरू कर रहा हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के अंदर इरशाद फरमाया, वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबदरिन व अंतुम अज़िल्ला फत्तक़ुल्लाह लअल्लकुम तशकुरून। अल्लाह पाक के कायनात के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन बैठे हैं, आका अलैहिस्सलाम ने पूछा, मेरे सहाबा काफिर तुम्हारे साथ मुकाबला करना चाहते हैं, काफिर तुम्हारे साथ जनाब वाला जंग करना चाहते हैं, आपका क्या ख्याल है? सहाबा ने अर्ज किया, आका तेरी ज़बान से अगर निकला है जंग करनी है, हमारी जान भी कुर्बान है, माल भी कुर्बान है, औलाद भी कुर्बान है, वालिदैन भी कुर्बान है। ना जान की बात की, ना सिर्फ माल की बात की, ना सिर्फ जनाब वाला औलाद की बात की, सहाबा कहते हैं कसम खुदा की माल भी कुर्बान कर देंगे, जान भी कुर्बान कर देंगे, वालिदैन भी कुर्बान कर देंगे, अपने बच्चों को भी कुर्बान कर देंगे, लेकिन मोहम्मद अरबी की इज्जत पर पहरा नहीं छोड़ेंगे। सुभान अल्लाह। पहरा नहीं छोड़ेंगे। मैदान सजने वाला है, जंग का मैदान सजने वाला है। अपने हाथों को नीचे रखो, चौकड़ी लगा लो या जनाबे वाला तशौर की शक्ल में बैठो। आज मैं वो मंजर पेश करने वाला हूँ जो मेरे नबी ने 1400 साल पहले लगा दिया था। आका अलैहिस्सलाम ने सहाबा को हुक्म दिया, सहाबा जनाबे वाला जोश व खरोश से नारे लगा रहे हैं, क्या कह रहे हैं? आका जान कुर्बान कर देंगे, लेकिन तेरी इज्जत के ऊपर हरफ नहीं आने देंगे। उधर दारुल नदवा के अंदर मीटिंग हो रही है, अबू जहल भी उसके अंदर है, अबू लहब भी उसके अंदर है, भीड़ काफिर उसके अंदर शामिल है। जनाब वाला मीटिंग बना रहे हैं कि नबी के चाहने वाले ज्यादा होते जा रहे हैं, इनका जनाब वाला रोकथाम की जाए। लेकिन अचानक उन्होंने ऐलान किया, हमने मुसलमानों के साथ जंग करनी है, जंग। और इधर तकरीबन 400 के करीब नबी के सहाबा ने कलमा पढ़ लिया, मुसलमान हो गए। नबी पाक ने जब ऐलान किया, सहाबा तैयार हैं, 313 की जमात बन गई, बच्चों को निकाल दिया गया, औरतों को निकाल दिया गया, बूढ़ों को निकाल दिया गया, बाकी बच गए 313। इतने 313 की जमात है। 2 घोड़े
کیوں نہ دے؟ اپنے نبی کا کلمہ جو پڑھا، آخرکار یہ لشکر تیار ہو گیا، لیکن لمبی تفسیر میں نہیں باندھوں گا، لمبی تمہید نہیں باندھوں گا، کیونکہ وقت کم ہے، 11 منٹ ہو گیا۔ آقا علیہ السلام لشکر کو تیار کیا۔ غزوہ بدر کا جناب والا مقام ہے، آقا علیہ السلام جا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ مدینے سے باہر نکلے، لشکر جا رہے ہیں، 313 کی جماعت جا رہی ہے، صحابہ جا رہے ہیں، آگے آگے میرے نبی ہیں، پیچھے پیچھے میرے نبی کے صحابہ ہیں۔ کھانا کم، تلواریں کم، شمشیریں کم، تیر کم، سب کچھ کم ہونے کے باوجود آقا علیہ السلام کے پیارے صحابہ نبی کا ساتھ چھوڑ نہیں رہے، بلکہ نبی کا ساتھ جوڑ رہے ہیں۔ کیا کر رہے ہیں؟ جوڑ رہے ہیں، جوڑ رہے ہیں۔ اچانک کیا ہوا؟ آقا علیہ السلام نے پہراؤ ڈالا، خیمے لگ گئے، جنگ کا میدان سج گیا۔ جناب والا پتریلی علاقہ ہے، غزوہ بدر کے قریب آقا علیہ السلام غزوہ بدر میں پہنچے ہیں۔ اچانک آقا علیہ السلام نماز پڑھتے ہیں، دعا کرتے ہیں، اللہ یہ تیری نبی کے چند اصحاب ہیں، چند گنتی کے گنے ہوئے، اور ادھر 1000 کا لشکر ہے۔ اگر آج یہ 313 ختم ہو گئے، اسلام تیرا کلمہ پڑھنے والا ختم ہو جائے گا، اور تیرا نام لینے والا زمین پر نہیں رہے گا، تیرا اسلام بھی ختم ہو جائے گا۔ آج اگر شکست ہوگی، نبی پاک علیہ السلام بار بار یہ دعا مانگ رہے ہیں، اللہ کا قرآن کہنا، سبحان اللہ کہہ رہے ہیں، وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ۔ اللہ نے فرمایا ضرور مدد اللہ نے بھیج دی ہے، مدد بھیج دی ہے۔ آقا علیہ السلام اچانک خیمے کے اندر بیٹھے ہیں، میرے نبی پاک علیہ السلام کو نیند آ گئی۔ کیا آ گئی؟ نیند آ گئی، بولیے نیند آ گئی۔ اچانک میرے نبی کی آنکھ لگی، آقا علیہ السلام سو گئے، لیکن قربان جاؤں میرے نبی کی آنکھیں سو جاتی ہیں لیکن دل نہیں سوتا۔ آنکھیں سوتی ہیں، دل نہیں سوتا۔ اچانک وہی نازل ہوئی، الہام ہو گیا، آقا علیہ السلام کو خبر ملی، اللہ کہہ رہا ہے سونیا مدینے والے امت کے غمخوار نبی پریشان نہیں ہونا، اللہ نے تیری مدد کے لیے فرشتوں کی جماعت کو اتارنے والے۔ سبحان اللہ۔ ایسے جتنا جملہ میں بولیے سبحان اللہ کی آواز آنی چاہیے، سبحان اللہ، فرشتوں کی جماعت آنے والی۔ سبحان اللہ۔ آقا علیہ السلام بیدار ہوئے، صحابہ کو پیغام دیا، میرے صحابہ پریشان نہیں ہونا، اللہ کی مدد آتی ہے۔ سبحان اللہ۔ اور یہ اللہ کی مدد ہے، یہ بھی کہا اللہ کی مدد آ جائے گی، یہ تو شک میں پڑ گیا نا جملہ، آ جائے گی شاید۔ یہ طرح پاکستان کی قطر کی جنگ لگی ہوئی ہے، چین کے بیڑے بھی پیچھے رہ گئے، امریکہ کے بیڑے بھی پیچھے رہ گئے، مدد کو کوئی نہ پہنچا، اور پاکستان کی فوج جو ہے وہ شکست خاص ہو گئی۔ لیکن ہم شکست ماننے والے نہیں ہیں، کیوں؟ ہم اپنے نبی کے غلام ہیں، ہم شکست میں بھی ہوں پھر بھی کہتے ہیں ہمارے نبی کا دین بلند ہے۔ سبحان اللہ۔ ہمارے نبی کا دین ہے، ہمارے نبی کا دین ہے، سارے بولو ہمارے نبی کا دین ہے، سب بولو ہمارے نبی کا دین ہے، بلند ہے۔ کیوں نہ بلند ہو؟ اس کا پہرےدار عمر ہو، جس کا پہرےدار ابو بکر ہو، جس کا پہرےدار جناب والا عثمان غنی ہو، جس کا پہرےدار علی المرتضیٰ ہو، حیدر کرار ہو، حسن پاک ہو، حسین پاک ہو، اور میرا نبی خود دین کا پہرےدار ہو، پھر اس دین کے پرچم کو بلندی ملے گی یا نہ ملے گی؟ آؤ میرے نبی پاک علیہ السلام نے صحابہ کو حکم دیا، ساتھ میرے نبی نکلے خیمے سے باہر آ گئے۔ آقا علیہ السلام جہاں جنگ لگی تھی وہاں ایک لکیر کھینچی، کیا کھینچی؟ ایک لکیر کھینچی غزوہ بدر کے اندر، اور صف بندی کی، کیا کی؟ صف بندی کی صحابہ کی،
اور صف بندی بھی وہ کی جس صف بندی کا ذکر اللہ نے قرآن پاک سورہ صافات کے شروع میں کیا ہے، اور اللہ نے قسم اٹھا دی ہے، اتنی پیاری صف بندی ہوئی۔ اللہ نے فرمایا والصافات صفا، قسم ہے مجھے صف باندھنے والوں کی جب وہ صف باندھا کرتے ہیں، جب وہ صف باندھا کرتے ہیں، جب کے اندر وہ صف بندی ہوتی ہے، آگے مضبوط ہو، پیچھے اور مضبوط ہو، پیچھے اور مضبوط ہو، پھر پیچھے ایک لشکر کھڑا کیا جاتا ہے، اگر یہ شہید ہونے لگے تو پیچھے والا پہنچے گا، وہ صف بندی کی جاتی ہے۔ نبی پاک نے صف بندی کی نا، پاک علیہ السلام نے گول پیرے لگانے شروع کر دی، گول پیرے ایک گول پیرے لگایا، میرے نبی نے فرمایا اے میرے صحابہ یہاں عتبہ مرے گا۔ عتبہ بہت بھیڑ کافر تھا مکہ کے اندر، بڑا نام تھا اس کا، سردار تھا، لکیر لگائی، ساتھ ہی میرے نبی فرما رہے ہیں میرے صحابہ یہاں عتبہ مرے گا، پھر لکیر لگائی یہاں شیبہ مرے گا، پھر لکیر لگائی یہاں ابو جہل مرے گا، پھر لکیر لائی یہاں فلاں کافر مرے گا، یہاں فلاں مرے گا، یہاں فلاں مرے گا، یہاں فلاں مرے گا۔ میرے نبی جناب والا دائرہ لگاتے جا رہے ہیں، میرے نبی کے کسی صحابہ نے یہ نہیں کہا آقا ابھی تک جنگ تو ہوئی نہیں،